अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से हैं। आज का हमारा मौजू है उर्दू अफ़साने का आगाज़ और इर्तिक़ा। अज़ीज़ तलबा, इससे पहले पिछली क्लास में, पिछले लेक्चर में हम ये पढ़ चुके हैं कि उर्दू अफ़साना किसे कहते हैं। उसमें हमने उर्दू अफ़साना की तारीफ़, उसके मौज़ूआत, अज्ज़ाए तरकीबी के हवाले से बात की थी। तो आज हम उर्दू अफ़साने का आगाज़ व इर्तिक़ा पढ़ेंगे। तो आप आखिर तक पूरा लेक्चर समाअत फरमाएँ। तो आखिर पर जहाँ से समझ नहीं आएगी तो वो आप पूछ सकते हैं। पूरा नोट लेके आप लोग तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तवज्जो फरमाएँ। तो हम इसको कुछ हिस्सों में तकसीम करके पढ़ते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। कुछ अदवार में तकसीम करेंगे ताकि आपको चीज़ें एक बोझल ना लगें या एक ही जैसी कहानी ना लगे, मुश्किल ना लगे। तो इसलिए अलग अलग पॉइंट्स में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। आप लोग भी तवज्जो फरमाएँ तो उम्मीद है कि आप अच्छे से समझेंगे। अफ़साने की इब्तिदा। पहले हम बात करेंगे अफ़साने की, यानी जो शॉर्ट स्टोरी है उसकी बात करेंगे। कहाँ से अफ़साना शुरू हुआ? मुख्तसर अफ़साने की इब्तिदा 19वीं सदी के शुरू में वाशिंगटन इरविन के हाथों अमेरिका में हुई। वाशिंगटन इरविन के ने स्केच बुक लिख कर मुख्तसर अफ़साने का पहला नमूना पेश किया। अज़ीज़ तलबा, आपको याद रखना है कि जो मुख्तसर अफ़साना हम किसे कहते हैं, शॉर्ट स्टोरी को, इंग्लिश में जिसको शॉर्ट स्टोरी कहते हैं, इसका आगाज़ कहाँ से हुआ? सबसे पहली बात है कि आपने याद रखना 19वीं सदी में, यानी 19th सेंचुरी में वाशिंगटन इरविन एक आदमी है। कहाँ का है? अमेरिका का रहने वाला है, जिसने क्या किया कि एक बुक लिखी जिसका नाम है स्केच बुक। कौन सी? स्केच बुक। ये याद रखना आपने। स्केच बुक लिखी उसने, जिसको उर्दू का नहीं, जिसको पहला अफसाना माना जाता है। ओवरऑल हम देखेंगे अफसाने की इब्तिदा कहाँ से हुई? स्केच बुक से। किसने लिखी? वाशिंगटन इरविन ने। कहाँ के रहने वाले हैं? अमेरिका के। कब हुई? 19वीं सदी में। इतनी बात आ गई आपको समझ में? शाबाश। ये हुआ अफसाने का आगाज़। अब देखते हैं कि उर्दू अफसाने का आगाज़ कब हुआ। चलिए शाबाश, ये देखिए उर्दू अफसाने की इब्तिदा। उर्दू मुख्तसर अफसाने का बाकायदा आगाज़ 20वीं सदी से होता है, यानी वो 19वीं सदी में हुआ, तो ये उर्दू अफसाना 20वीं सदी में, यानी 1900 कुछ ईस्वी में जो है अफसाना जो है वो शुरू होता है, उर्दू अफसाना। 1905 ईस्वी में प्रेमचंद ने अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन लिख कर उर्दू अफसाने का आगाज़ किया। आगे बात समझ में? किसने? के 20वीं सदी से, 20वीं सदी में। कब? 1905, 1905 ईस्वी में। किसने? प्रेमचंद ने। ये बच्चों याद रखना है आपने, प्रेमचंद ने क्या किया कि एक अफसाना लिखा जिसका नाम क्या है? दुनिया का सबसे अनमोल रतन। क्या नाम है? दुनिया का सबसे अनमोल रतन। ये उर्दू का सबसे पहला अफसाना है और लिखा किसने है? प्रेमचंद ने लिखा है। कब लिखा है? 1905 ईस्वी में। अब एक चीज़ आपको समझ में आई कि उर्दू अफसाने का आगाज़ कब होता है? 1905 ईस्वी में। और किसने किया? प्रेमचंद ने, दुनिया का सबसे अनमोल रतन लिखकर। तो बच्चों, जदीद तहकीक के मुताबिक कुछ नाक़दीन का कहना है कि एक अफसाना नसीर और ख़दीजा जो है वो ख़दीजा मस्तूर का वो पहला अफसाना है, लेकिन ये कोई पुख्ता सबूत या दलाइल नहीं है। तो आपने ये याद रखना है कि प्रेमचंद का अफसाना दुनिया का सबसे अनमोल रतन 1905 ईस्वी में लिखा गया है और इसी से उर्दू अफसाने का आगाज़ होता है। आगे देखिए, उनके अफसानों का पहला मजमुआ सोज़े वतन 1908 ईस्वी में शाया हुआ। किसके अफसानों का? उन बच्चों, यहाँ पर ज़मीर है, किसके लिए इस्तेमाल हुआ है? प्रेमचंद के लिए, कि प्रेमचंद के अफसानों का पहला मजमुआ। मजमुआ किसको कहते हैं बच्चों? कहानियाँ जमा करके एक मजमुआ जो है जमा से निकला है, कि कहानियों को जमा करके इकट्ठी एक किताब बना के 5-7 कहानी जमा करके तो सोज़े वतन का नाम देकर, इसमें सोज़े वतन में लगभग 7-8 अफसाने शामिल हैं। तो वो इकट्ठे एक किताब बनाकर, किताब की शक्ल में कब सामने आए? 1908 ईस्वी में। ठीक है शाबाश। अब आगे देखिए, प्रेमचंद के अलावा सज्जाद हैदर यल्दरम, सुल्तान हैदर जोश उर्दू अफसाने के अवलीन नमूने सुल्तान हैदर जोश ने भी उर्दू अफसाने के अवलीन नमूने पेश किए हैं। तो यहाँ से क्या कहते हैं कि प्रेमचंद ने शुरुआत की है, तो उनके साथ और भी इब्तदाई दौर में ही, शुरुआती दौर में ही कौन से लिखने वाले कौन कौन लोग हैं? सज्जाद हैदर यल्दरम और सुल्तान हैदर जोश ने भी अफसाने लिखे हैं। इस दौर में रोमानी तर्ज के अफसाने लिखे गए हैं। बच्चों, रोमान सब जानते हैं, रोमानी तर्ज, आइश व इशरत, मौज मस्ती वाले अफसाने जिसमें इश्क को आशिकी के बयानात हों, सरमस्ती के लिए
اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے افسانے لکھے گئے ہیں اس دور میں۔ ان افسانہ نگاروں کے علاوہ نیاز فتح پوری اور مجنو گورکھ پوری بھی قابل ذکر ہیں۔ یعنی کہنے کا مقصد یہی ہے کہ افسانے کی ابتدا پریم چند نے کی، اور اس کے بعد ابتدائی دور میں ہی اسی دور میں اور لکھنے والے جو ہیں وہ سجاد حیدر یلدرم، سلطان حیدر جوش، اور اس کے علاوہ نیاز فتح پوری اور مجنو گورکھ پوری کے نام قابل ذکر ہیں۔ تو اس دور میں کیسے افسانے لکھے گئے ہیں؟ رومانی افسانے۔ بچوں اتنی بات آ گئی سمجھ میں؟ شاباش۔ آپ نے یہ پوائنٹ یاد رکھنے ہیں اور باقی تفصیل جو ہے وہ آپ نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے، ایک بار سمجھنی ہے تو اپنی طرف سے آپ لکھ سکتے ہیں۔ اب ہے دیکھو بچوں کہ رومانی دور کے بعد ایک دور شروع ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں کون سا؟ ترقی پسند کا دور۔ ترقی پسند تحریک کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہوں گے، آپ کو معلومات بھی ہے، تو تھوڑا سا بتائیں گے کہ کیا ہے اصل میں۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز 1936 عیسوی میں ہوا۔ یہ اس تحریک کے زیر اثر لکھنے والوں میں سجاد ظہیر، کرشن چندر، سعادت حسن منٹو، عصمت چغتائی، راجندر سنگھ بیدی وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ اس دور میں انسان دوستی، شعوری، اصلاحی اور اخلاقی افسانے لکھے گئے۔ اتنی بات آ گئی آپ کو بچوں سمجھ میں؟ کیا کہا یہاں تک کہ دیکھو ترقی پسند تحریک پہلے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کیا تھی بچوں۔ یہ ایک ریولوشنری موومنٹ تھی جس کا مقصد کیا تھا کہ ادب برائے زندگی، کہ لوگوں کی اصلاح کے لیے کتابیں لکھنا، ایسی کہانیاں، ایسا ادب پیش کرنا کہ جس سے لوگوں کی اصلاح ہو، لوگوں کو ذہنی طور پر بیدار کیا جا سکے۔ یعنی لوگوں کی فلاح و بہبودی کے لیے جو ادب لکھا گیا ہے اس کو ہم ترقی پسند تحریک ادب کہتے ہیں۔ ترقی پسند تحریک کے زیر اثر وہ لکھا گیا ہے۔ اس کا مقصد ہی تھا لوگوں کو ذہنی طور پر بیدار کرنا۔ تو یہ تحریک کب شروع ہوتی ہے؟ 1936 عیسوی میں۔ اس کا آغاز یعنی کس نے کیا تھا؟ یہ تحریک شروع کی تھی سجاد ظہیر نے، اور ان کے ساتھ کچھ ساتھی بھی تھے ان کے، اور شروعاتی دور میں پریم چند نے اس کا جو پہلا اجلاس ہوا تھا اس کا صدارتی خطبہ بھی دیا تھا۔ تو اس تحریک کے ساتھ بہت بڑے بڑے ادیب، مفکر جڑے ہوئے تھے۔ تو آپ نے اتنی بات سمجھنی ہے کہ اس تحریک کے زیر اثر بہت بڑا کام ہوا ہے، بہت بڑے افسانے لکھے گئے ہیں، جن میں افسانہ نگاروں کے نام آپ کو دیے گئے ہیں یہاں پر، یہ بھی آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ چلیے شاباش، آگے بڑھتے ہیں۔ تو ابھی تک ہم نے کتنے 3 پوائنٹ ڈسکس کر لیے ہیں۔ ترقی پسند تحریک بچوں 1936 میں چلتی ہے، تو لگ بھگ 1950-60 کے قریب جا کے یہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد ایک اور نئی تحریک سامنے آتی ہے، وہ کون سی ہے؟ جدیدیت۔ جدید تحریک بھی کہتے ہیں اس کو، جدیدیت بھی کہتے ہیں۔ تو یہ کیا تھی جدیدیت اصل میں؟ بچوں یہ جدیدیت جو تھی اس میں یہ کیا گیا کہ ترقی پسند تحریک کے برعکس ہوئی، یہ الٹ ہوئی۔ اس میں وہ ادب برائے زندگی تھا، یہ ادب برائے ادب ہے، یعنی یہ اپنے لیے لکھتے تھے، اس میں کسی کی ان کو فکر نہیں تھی، بلکہ اپنی جس کو ہم کہتے ہیں نا سیلف ریئلائنس کے لیے، اپنی خودی کے لیے، اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے، اپنی خوشی محسوس کرنے کے لیے، تو لطف اندوزی کے لیے ان لوگوں نے لکھا۔ لیکن یہ افسانے جو تھے کون سے؟ ترقی پسند تحریک سے الگ تھے۔ اس میں جو اجزائے ترکیبی وغیرہ ہوتے ہیں وہ ختم ہو گئے، بنا اجزائے ترکیبی کے لکھے گئے۔ اس دور میں علامتی اور تجریدی افسانے لکھے گئے، یعنی علامتیں پیش کی گئی جو سمجھنے والوں کے لیے کافی مشکل تھیں۔ تو اس لیے اس دور کو جدید دور کہا گیا ہے، کیونکہ اس میں ادب میں کافی سارا بدلاؤ آیا تھا۔ تو کیا ہے اس میں؟ ترقی پسند تحریک کے بعد جدیدیت کا آغاز ہوا۔ اس دور کے افسانہ نگاروں میں قرۃ العین حیدر نمایاں حیثیت رکھتی ہیں۔ قرۃ العین حیدر کا بڑا نام ہے اس دور میں۔ ان کے علاوہ اس دور کے لکھنے والوں میں علی عباس حسینی، خواجہ احمد عباس، سریندر پرکاش، انور سجاد وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ تو بچوں آپ نے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ ترقی پسند تحریک کے بعد جدید دور کا آغاز ہوتا ہے، جدیدیت کا آغاز ہوتا ہے۔ تو اس کا مقصد کیا تھا کہ یہ جو تھی ادب برائے ادب انہوں نے لکھا، اور یہ تحریک برعکس تھی کس کے؟ کہ یہ تحریک جو ترقی پسند تحریک ہے اس کے برعکس تھی، یعنی خلاف تھی۔ اس میں علامتی افسانے پیش کیے گئے ہیں، جن میں علامتوں کے ذریعے بات کی جاتی تھی، سمجھنے والے کے لیے کافی مشکل ہوتا تھا۔ اس دور میں آپ کو کیا بتایا کہ جو پلاٹ، کردار وغیرہ ہم کہتے ہیں، اجزائے ترکیبی تھے افسانے کے، ان کو بالکل ہی استعمال ان کے خیال نہیں کیا گیا، تو ان کو بالکل ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اگنور کر کے یہاں پر یہ افسانے لکھے گئے ہیں۔ تو شاباش، اتنی بات آ گئی آپ کو سمجھ میں۔ تو جدید دور کے بعد کون سا دور شروع ہوتا ہے؟ پھر مابعد جدیدیت کا دور شروع ہوتا ہے۔ تو مابعد جدیدیت جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟
کہ وہ اس میں جو ترقی پسند تحریک کی کچھ خوبیاں تھیں، خاص چیزیں تھیں، وہ بھی استعمال کی گئی ہیں، اور جدید دور کی جو کچھ خاص چیزیں تھیں ان کو بھی استعمال کر کے مل جملہ طرز کا ایک ادب پیش کیا گیا، تو اس کو ما بعد جدیدیت کہا جاتا ہے، جو موجودہ دور تک چلتا آ رہا ہے۔ تو عزیز طلباء، آپ لوگوں نے اس لیکچر کو سمجھا ہوگا، مجھے امید ہے کہ اس میں ہم نے کیا پڑھا؟ اردو افسانے کا آغاز و ارتقاء۔ پہلے ہم دیکھیں گے افسانے کا آغاز دیکھا ہم نے امریکہ سے ہوتا ہے، واشنگٹن ارون کے ہاتھوں اسکیچ بک لکھ کے کیا انہوں نے۔ اس کے بعد اردو افسانے کی ابتدا پریم چند سے ہوتی ہے، انہوں نے 1905 میں دنیا کا سب سے انمول رتن لکھا، یہ ٹھیک ہے شاباش۔ اس کے بعد جو ہے ان ابتدائی دور کے اور بھی افسانہ نگار ہیں ان کے ساتھ، سجاد حیدر یلدرم وغیرہ ہو گئے، سلطان حیدر جوج، مجنو گورکھ پوری وغیرہ۔ اس دور میں رومانی افسانے لکھے گئے ہیں۔ پھر ترقی پسند افسانہ آ جاتا ہے، ترقی پسند دور آتا ہے۔ اس میں یہ نہیں کہ ترقی پسند دور میں صرف افسانے ہی لکھے گئے ہیں، اس دور میں افسانے کے علاوہ ناول بھی لکھے گئے ہیں، اس دور میں جو ہے اور بھی نظمیں وغیرہ لکھی گئی ہیں، کافی ڈرامے لکھے گئے ہیں، کافی ترقی ہوئی ہے اس دور میں، ترقی پسند دور میں۔ اور ترقی پسند تحریک کی وجہ سے اردو ادب کو بہت زیادہ فروغ ملا ہے، کافی فائدہ ملا ہے، اور اس دور کے ادیب بھی بہت بڑے بڑے گزرے ہیں۔ تو اس کے بعد بچوں پھر آخر ترقی پسند تحریک کے بعد جدید دور کا آغاز ہو جاتا ہے، جو ترقی پسند تحریک کے برعکس ہوتا ہے۔ تو اتنا سا نوٹ آپ نے تیار کرنا ہے، یہ آپ لوگ لکھیں اور لکھ کے تیار کریں، جہاں سے سمجھ نہیں آئی آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، شکریہ، نوازش۔